خواب اور اس کی تعبیر، روحانی اور سائنسی تجزیے کے ساتھ۔ خواب نیند کے دوران اس الہامی کیفیت کا نام ہے جو آپ کو آپ کے مستقبل اور آنے والے حالات کے بارے میں ایک مبہم سا اشارہ دیتی ہے۔ اگر آپ حساس ذہن کے مالک ہیں تو اس کیفیت یعنی اپنے خواب کو کسی پر ظاہر کیے بغیر اس کا تھوڑا سا تجزیہ کرنے کی کوشش کریں تو آپ کو مستقبل میں پیش آنے والے بہت سے واقعات کا ایک سرسری سا اندازہ ہو سکتا ہے اور آپ قبل از وقت ان واقعات کی پیش بندی کر سکتے ہیں۔ خواب میں چوکیداری کرنے کی تعبیر۔ اگر آپ خواب میں خود کو چوکیداری کرتے دیکھتے ہیں تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ آپ کو اپنی جاگتی زندگی میں خود اپنی یا پھر اپنے پیاروں کی حفاظت کرنے کی ضرورت ہے۔ اس خواب کی تعبیر یہ بھی ہے کہ آپ کو ان لوگوں پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے جو آپ کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، یعنی آپ کو اپنے دشمنوں پر نظر رکھنی چاہیے۔ ہماری ویڈیوز کو لائک کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل بٹن کو ہٹ کرنا نہ بھولیں، اس طرح آپ ہماری آنے والی نئی ویڈیوز سے باخبر رہیں گے۔ پلیز لائک آور ویڈیوز اینڈ سبسکرائب ٹو آور چینل اینڈ ڈو ناٹ فارگیٹ ٹو ہٹ دا بیل بٹن، اٹ ول کیپ یو اپڈیٹ اباؤٹ آور نیو انکمنگ ویڈیوز۔ تھینک یو۔